बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मुझे उम्मीद है कि आप जहाँ पर भी होंगे बिल्कुल खैरियत के साथ होंगे। अल्लाह से ये दुआ है कि वो आपको दुनिया और आखिरत में दोनों जगहों पर आसानियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाए। कई दिन बहुत जल्दी शुरू हो जाती हैं, जैसे आज का दिन है। अभी फजर की अजान हुई ही थी, कुछ ही मिनट हुए थे कि हमें काम वाली जगह से कॉल आ गई और हमें फ़ौरन घर से निकलना पड़ा। हम नमाज भी वहीं पे जाकर अदा करेंगे और साथ साथ हम आपको ये भी दिखा रहे हैं कि देखें कितनी रोशनियाँ जगमगा रही हैं। अभी 4:30 नहीं हुए, हमारे यहाँ अब आजकल अजान जो है 4 सवा 4 बजे के करीब होती है फजर की, और इस वक्त हम बस तकरीबन यही वक्त है और हमें काम के लिए जाना पड़ रहा है। तो देखते हैं कि अब बाकी का दिन कैसे गुजरता है। अभी तो दिन का आगाज़ है, वरना तो ये होता है कि फजर पढ़ के हम सब अमूमन घरों में फिर आराम करते हैं या नाश्ता करते हैं या चाय कॉफ़ी पीते हैं, जो जिसका जी चाहता है। और एक हमारे घरों में जो फजर, मुझे जो तसव्वुर आता है ना फजर का, वो ये कि अम्मी ख़ास तौर पे जब नमाज के बाद फिर कुरान की तिलावत शुरू कर देती थी, और ये एक तयशुदा बात थी कि फजर की नमाज के बाद कुरान पढ़ा जाता था, यानी सबसे अच्छा जो वक्त था कुरान के लिए वो यही था। अब हमारी ज़िंदगियाँ इतनी मुख्तलिफ हो गई हैं कि हम उनको फिर और तरह से मैनेज करते हैं, और हमारे औकात जो है वह मुख्तलिफ हो गए हैं कुरान पढ़ने के, और बाकी जो हमारे कामों की रूटीन है वो भी फ़र्क हो गई है। हम काम की जगह पर अब बस पहुंच गए हैं, इसलिए कि ये इमरजेंसी है तो इसमें बड़ी जल्दी आना पड़ता है। और अभी शुक्र है चूँकि अभी सुबह का वक्त है तो इतना ज़्यादा ट्रैफिक का रश भी नहीं है। अब हम बस निकल आए और अब हम दौड़ लगाएंगे ऊपर की तरफ। अब सुबह सुबह है तो हम जाएंगे तो इधर से ही, यानी जो हमारा मेन रास्ता है जाने का ये बंद है, और इसके बंद होने की भी वजह इसलिए कि अभी जो काम के औकात शुरू नहीं हुए। यहाँ से अब चले तो गए हैं और यहाँ से भी बंद है, और अब इसको थोड़ा सा बाईपास करते हैं और जल्दी से चलते हैं। अल्लाह करे कि अब हमें एलिवेटर फ़ौरन मिल जाए, इसलिए कि एलिवेटर में जाने में और ऊपर तक पहुंचने में भी वक्त लगता है। खैर हमारी इमरजेंसी हो गई मुकम्मल, वहाँ से अब हम निकल आए हैं। अब तकरीबन टाइम हो गया है 6 से ऊपर का, 6 सवा 6 बजे, 6:30 बज गए हैं। तो अब हम घर वापस जा रहे हैं, और घर वापस जाकर हम देखते हैं, अब सोच रहे हैं कि नाश्ता रास्ते में करें या फिर घर जाकर ही हम जो है वो नाश्ता करें, और फिर स्केड्यूल करें कि उसके बाद हमने क्या करना है। शुक्र है हम टाइम से फारिग हो गए, इतनी जल्दी तो खैर नहीं फारिग हुए, कुछ ना कुछ वक्त हमें लग ही गया, और ये नेचुरल है कि इतना वक्त तो ज़रूर लगता है। सुबह ही है लेकिन गर्मी शुरू हो गई है। सूरज निकल आया अपनी खूब आबोताब के साथ हमें बताने के लिए कि हाँ जी दिन आ गया है और मैं रोशन हो गया हूँ। अभी भी चूँकि अभी काम का वक्त नहीं है तो इसलिए सड़कें काफ़ी खाली हैं, इसलिए हम बड़े आराम से और बड़ी तसल्ली के साथ घर जा रहे हैं। और हमारा इरादा है कि हम नाश्ता करके तो एक बार फिर कोशिश करें अगर हम थोड़ी देर के लिए सो सकें, इससे पहले कि हमारा जो अगला स्केड्यूल है वो तैयार हो जाए काम के लिए। और लेकिन अब ज़रूरी नहीं कि जब हम कहें तो नींद उसी वक्त हमारे ऊपर मेहरबान हो जाए, ये उसकी अपनी मर्ज़ी है कि वो कब ये फ़ैसला करती है कि वो आएगी और कब वो फ़ैसला करती है कि वो नहीं आएगी। काम अच्छा था अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का, और ये भी कि सब कुछ स्मूथली हो गया, हमें ज़्यादा देर के लिए ठहरना नहीं पड़ा, अल्लाह का शुक्र है। अब हम अपने घर के करीब पहुंचने वाले हैं, और नाश्ते का अब हमने यही सोचा है कि बजाय हम रुक कर कहीं से नाश्ता लें, बेहतर है कि हम घर जाएं और घर जाकर अच्छा सा नाश्ता करें और चाय पिएं, और फिर थोड़ी देर के लिए हम आराम करें। अब गाड़ी यहाँ हम पार्किंग में लगाकर और फिर हम जाएंगे घर, और बस ये हमारा दिन का आगाज़ था। और अब हमारी दूसरी अपॉइंटमेंट है, उसका भी आगाज़ शुरू हो गया है। सोने का तो वक्त हमें नहीं मिला, अब हम जहाँ काम पे जाना है वहाँ ऑलरेडी हमारी अपॉइंटमेंट बुक है 9 बजे की, और हम घर से निकले हैं 8:30 बजे,
یہ سوچ کر کہ انشاءاللہ 20 منٹ کا راستہ ہے تو 10 منٹ کا مارجن رکھ کر ہم پہنچ جائیں گے. لیکن جب ہم آئے تو یہ اب صبح والی حالات تو نہیں ہے، اب تو کام کا وقت شروع ہو چکا ہے اور سب لوگ ہیں جو ہیں ان کو آفیسز میں، اپنے دفاتر میں اور اپنے کام کی جگہوں پر جانا ہے، تو اس لیے سڑکیں بھری ہوئی ہیں. تو ہمیں ڈی ٹور ملا ہے اور اس ڈی ٹور میں ہم جائیں گے ایک طرف اور وہاں سے پھر یو ٹرن لے کر واپس ہم آئیں گے، اور یہ ٹریفک کو مینیج کرنے کے لیے ہے. جی شکر ہے اللہ کا، وہ ڈی ٹور تو ہو گیا. اب ہم اپنے مین راستے پر بھی آ گئے ہیں، لیکن جو وقت ہم نے سوچا ہوا تھا کہ ہم 9 بجے پوری اپنی اپوائنٹمنٹ پہ پہنچ جائیں گے، ہم کم از کم بھی اس سے 15 یا 20 منٹ اب لیٹ ہوں گے. اور باقی تو ٹھیک ہے، باقی جگہوں پر تو ٹریفک مینیجبل ہے. صرف وہاں پر ہمارے گھر کے قریب کافی زیادہ رش تھا، لیکن اب کافی اس کو اس طرح سے کر کے انہوں نے اس کو مینیج کر لیا ہے. خیر امید تو ہے کہ انشاءاللہ کوئی اتنا زیادہ ایشو نہیں ہوگا، اور جو ہماری اپوائنٹمنٹ ہے اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں بنے گا. الحمدللہ ہم گئے، ہماری اپوائنٹمنٹ ہوگی بڑی سموتھلی، اس میں ہمیں کوئی زیادہ وقت نہیں لگا، پارکنگ بھی ہمیں بالکل قریب مل گئی، اور اپنا کام مکمل کر کے میرے خیال ہے ہمیں مشکل سے 15 منٹ لگے ہوں گے، 15 سے 20 منٹ، اس میں وہ سارا پروسیس بھی شامل تھا تو زیادہ وقت اس میں لگ گیا. تو 20 منٹ میں تقریباً ہم فارغ ہو گئے، کوئی اللہ کا شکر ہے بغیر کسی ہرڈل کے، بغیر کسی رکاوٹ کے. اور اب ہم گھر واپس آ رہے ہیں. اب ہم جس راستے سے گئے تھے اب ہم اس کے بالکل اپوزٹ راستے سے آ رہے ہیں، اور اب جو ہمیں نیویگیٹر نے دکھایا وہ ہمیں 17 منٹ میں گھر پہنچا رہا ہے. تو یہ تو بہت اچھا ہے، بہت ہی اچھا ہے، بلکہ صرف اچھا نہیں ہے، بہت ہی اچھا ہے. تو اس لیے ہم اپنے راستے کو بھی انجوائے کرتے ہوئے جا رہے ہیں، اور یہ ایک نیا راستہ ہے جہاں سے ہم عموماً کم ہی گزرتے ہیں، اس لیے بھی ہمیں اچھا لگ رہا ہے کہ ہم اپنے شہر کا ایک اور پہلو اور ایک اور رخ بھی دیکھ لیں گے. اور رش بھی یہاں پہ بالکل نہیں ہے، اور شاید نیویگیٹر ہمیں اسی لیے یہاں سے لے کر جا رہی ہے یا جا رہا ہے کہ اس طرف رش کم ہے اور ہم ذرا جلدی پہنچ جائیں گے. جی بالکل. اور اچھا ہے، یہ بھی راستہ خوبصورت ہے، روشن دن ہے، نیلا آسمان ہے، کھجور کے درخت ہیں سڑک کے دونوں کناروں پر جو بہت خوبصورت لگ رہے ہیں الحمدللہ. اور اب ہم اپنے گھر کے قریب آ گئے ہیں. جی یہ ہماری خوبصورت سی مسجد جو ہے یہ اب نظر آ جائے تو بس سمجھیے کہ ہمارا گھر آ گیا ہے. اب ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم ناشتہ لے لیں راستے میں سے ہی. اور یہ ایک ہمارے ساتھ بالکل فلافل کی دکان ہے. بجائے یہ کہ ہم راستے میں رکتے، اگر ہم راستے میں رکتے تو چونکہ سب مین ہائی ویز تھیں تو ہمیں وہاں سے نیچے اترنا پڑنا تھا، اور اس میں ہمارا کافی وقت لگ جانا تھا. اور اب ہمیں یہ فکر ہے کہ ابھی ہمارا اگلا کام بھی ہے، یہ نہیں کہ دن مکمل ہو گیا، دن تو ابھی شروع ہوا ہے. اور یہ ہمارے فلافل آ گئے ہیں جناب، گرم گرم، انہوں نے ریپ کر کے ہمیں دے دیے ہیں، اور ساتھ ہم نے یہ پانی لیا ہے جو اچھا لگ رہا ہے اس لیے کہ ہم نے صبح سے پانی نہیں پیا تھا. ناشتہ کیا، چائے پی، اس کے بعد سونے کی کوشش کر رہے ہیں اور چھت کو دیکھ رہے ہیں، اور نیند ہے کہ آ ہی نہیں رہی. باہر ہمارے کبوتر گٹرگوں کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک بعض اوقات جب دن زیادہ مصروف ہو تو پھر نیند بالکل ہی غائب ہو جاتی ہے. بس پھر کام کا وقت ہو گیا ہے، ہمیں جلدی جانا ہے، ایمرجنسی میں کال آ گئی ہے. یہ ہم نے چائے پی جلدی جلدی، یعنی ہماری اپنی سلیمانی والی چائے، اور اب ہم نے دوڑ لگائی ہے ہسپتال کی طرف، اس لیے کہ جو ہمارا روٹین کا کام شروع ہوگا اس سے پہلے ہمیں کچھ ایمرجنسی میں کام کرنا ہے. تو اب ہم بھاگے بھاگے جا رہے ہیں تاکہ جلدی سے ہم پہنچ جائیں اور وقت پہ اپنا کام مکمل کر کے پھر ہم اپنا روٹین کا کام بھی جلدی سے شروع کر سکیں اور کسی کام کی کبھی حرج نہ ہو. بس امید تو ہے کہ سب کچھ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. اس لیے جب بہت سارے لوگ مل کے ایک پوری ٹیم کام کرتی ہے تو اس میں پھر دیکھنا پڑتا ہے کہ سب کی کوآرڈینیشن ایک ہی جیسی ہو اور سب کو ایک ہی جتنی جلدی بھی ہو تاکہ سارا کام ایک ہی وقت میں مکمل ہو جائے. تو الحمدللہ وہ ہمارا ایمرجنسی کا کام بھی مکمل ہو گیا، روٹین کا کام بھی مکمل ہو گیا. اب بجے ہیں جناب رات کے 9:30 اور ہم گھر کے راستے میں ہیں. یہاں سے ہم نے سوچا ہے کہ ہم اپنی ایک پشاوری روٹی لیں. تو یہ ہمارے گھر کے راستے میں ایک دکان تھی، وہاں سے ہم نے پشاوری روٹی لی ہے
اور اب ہم گھر پہنچنے والے ہیں. یہ اور بھی بہت دور نہیں ہے ہمارے گھر سے, اور چونکہ رات کے کھانے کے وقت سے کچھ زیادہ وقت ہو گیا تھا, اس لیے ہمیں روٹی بڑی جلدی مل گئی. یہ دیکھیے ہماری روٹی بالکل گرم گرم اور بہت اچھی ہے. ہم نے کھانا کھایا رات کا, چائے پی رہے ہیں ہم. ہمارا دل کر رہا تھا کہ ہم دودھ والی چائے پئیں. عشاء کی نماز الحمدللہ, شکر ہے اللہ کا. بس 3 چیزیں جن سے دل کو بہت سکون ملتا ہے, ایک تو نماز ہے, ایک قرآن ہے, اور ایک صدقہ. جناب دن ابھی مکمل نہیں ہوا, رات کے 12 بج رہے ہیں اور ہم اپنے کچھ ڈاکومنٹ سارٹ آؤٹ کر رہے ہیں, اور دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنا وقت لگتا ہے. گھر آنے کے بعد ہم نے بس کھانا کھایا اور پھر ہم اس کام میں لگ گئے. تو یہ تھا ہمارا آج کا دن. امید ہے آپ کا دن بھی بہت اچھا گزرا ہوگا. پھر ملیں گے. فی امان اللہ. خدا حافظ.